إلا هو الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث. يا ربنا پانچ بار کہیں قرآن کریم میں پانچ بار ذکر کرنے کے بعد سلام رحمت اور برکت کا تذکرہ قرآن میں کیا گیا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے لیے ان یقینی رحمتوں اور برکتوں کے مانگنے کا حکم دیا ہے جو یقینی رحمتیں اور برکتیں جناب ابراہیم اور آپ کی آل کو حاصل تھی چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ابو الانبیاء تھے اور ہمارے ترجمة